حالت حال کے سبب حالت حال بھی گئی. کیا کہ حالت حال کے سبب حالت حال ہی گئی. شوق میں کچھ نہیں گیا شوق کی زندگی. کیا شوق میں کچھ نہیں گیا شوق کی زندگی. ایک ہی حادثہ تو ہے, ایک ہی حادثہ تو ہے, اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی, بات نہیں سنی.